اپنی بولنس اور بے باک انداز سے ہمیشہ ہی چرچاؤں میں رہنے والی مشہور ماڈل بلیک چائنا نے ایک بار پھر سے ایسا کارنامہ کر دیا ہے کہ وہ سرخیوں میں آ گئی ہے۔ بتا دیں کہ حال ہی میں بلیک چائنا نے ایک بے حد ہی اتیجک ویڈیو کو سوشل میڈیا پر شیئر کیا جو کہ تیزی سے وائرل ہونا پھر شروع ہو گئی۔ تو وہیں اسے دیکھ کر لگتا ہے کہ جیسے وہ مانو کسی کو امپریس کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ اس ویڈیو میں بلیک اپنے سیکسی مووز فلانٹ کرتے ہوئے نظر آئی ہیں۔ ویڈیو کے ان کے آس پاس بہت سے لوگ دکھائی دیے ہیں۔ یہاں پر انہوں نے ہارڈ کور ٹاکنگ کرتی ہوئی وہ نظر آئی۔ اس ویڈیو میں وہ کافی زیادہ ہاٹ لگ رہے ہیں ہمیشہ کی طرح۔ بتا دیں کہ بلیک اس سے پہلے بھی اپنی نیوڈ تصویروں کو لے کر بے حد ہی سرخیوں میں آ چکی ہیں۔ وہیں اب ان کے اس ویڈیو نے انٹرنیٹ پر کافی زیادہ بوال مچا دیا ہے۔ فائنل کٹ انٹرٹینمنٹ ڈیسک۔ فار مور اپڈیٹس پلیز سبسکرائب۔